इंसान अपने आप को भी भूल जाता है, बाज दफा अपने आप को भी भूल जाता है, गाफिल हो जाता है अपने आप से। बहुत ज्यादा पैसा आया, कुरान ने कहा एतदाल से खर्च करो, आपकी तबीयत में इसराफ था, आप उड़ा रहे हो, पैसा उड़ा रहे हो, ये भूल गए कि ये खत्म भी हो सकता है, कल आप पर हालात भी आ सकते हैं। और वही हुआ, आप पे हालात आए तो लोग आपसे क्या कहेंगे, यार तुमने लोगों का ख्याल किया मगर अपने आप को तुम भूल गए, अपना खुद को भूल गए कि कल तुम्हारे साथ क्या हो सकता है। तभी तो कुरान ने कहा ना कि वला तजअल यदका मगलूलतन इला उनुक़िका वला तबसुतहा कुल्लल बस्त, ना अपने हाथ को गर्दन से बांधो, इतने कंजूस भी मत बनो और ऐसा उड़ाना भी मत शुरू करो कि कल लोगों के सामने तुम्हें हाथ फैलाना पड़े। तो ये इंसान के साथ होता है कि वो दूसरों का ख्याल करते करते या किसी भी वजह से, बाज़ दफा ख्याल नहीं कर रहा, वैसे ही कि वो अपने आप को भूल जाता है। और उससे बड़ा जालिम कौन होगा जो अपने आप को भूल जाए। इंसान को सबसे ज्यादा मोहब्बत अपने आप से होती है, हत्ता कि किसी और से भी अगर उसको मोहब्बत होती है तो वो अपनी वजह से होती है, अपने आप को खुश करने के लिए होती है। तो इंसान जितना खैरख्वाह अपना है, जितना अपने आप से मोहब्बत करता है, इतना किसी से मोहब्बत नहीं करता। अब आप बताओ उससे बड़ा बेवकूफ, परले दर्जे का अहमक कौन होगा जो अपने सबसे महबूब ही को भूल जाए, जो खुद उसका अपना आप है। और ये अजीब बात है, इस जमाने में लोग अपने आप को वाकई भूल चुके हैं। आप कह सकते हो नहीं जी, हमें तो सबसे पहले याद रहता है कि मैं हूं। जब शादियों में खाना खुलता है तो सबसे ज्यादा स्पीड अपने आप की होती है या किसी और की होती है? बोलो ना, क्या हो गया भाई? अपने आप की स्पीड सबसे। तो अपने आप को तो इंसान क्या करता है, याद रखा हुआ है उसने। तो खूब समझ लें, कुरान में जो अल्लाह ने कहा ना कि लोग अपने आप को भूल जाते हैं, कब भूलते हैं वो मैं बताता हूं अभी। तो वहां भूलने से मुराद ये नहीं है कि अपनी ख्वाहिशात को भूल जाते हैं, ये कोई भी, ये तो कुत्ते बिल्ली भी नहीं भूलते। ख्वाहिशात की गुलामी आपको अपना आप बुला देती है। आप ख्वाहिशात की गुलामी में भूल जाते हो कि इस ख्वाहिश को पूरा करने से मेरा नुकसान हो रहा है, तो अपना आप तो भूल गए ना आप। जब शादियों में खाना खुला और सबसे ज्यादा स्पीड आपकी थी, इसका मतलब आप अपना नफा भूल गए कि इससे मेरी इज्जत जा रही है, ये अखलाक के खिलाफ है, इतना खाने से सेहत को कोई फायदा, नुकसान ही है। जब आप खा रहे होते हैं, खा लिया खाए जा रहे हैं, तो आप उस वक्त हकीकत देखने में तो आपने अपने आप को याद रखा हुआ है, एक निवाला भी नहीं छोड़ रहे आप, लेकिन हकीकत में आप अपने आप को भूल गए हो। क्यों भूल गए हो? आप उसके साइड इफेक्ट पे गौर ही नहीं कर रहे कि ये जो मैं खा रहा हूं ये मुझे कब्र की तरफ लेके जा रहा है। बात खाने पे आई है, दो जुमले आपकी खिदमत में पेश करके फिर हम आगे चलते हैं। देखो, हमारे ना सलाम दुआ डॉक्टरों से भी है, हकीमों से भी है, उलमा से भी है, हर तबके से होती है। और मेडिकल साइंस में मुझे वैसे ही जाती दिलचस्पी है। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान जो तौहीद पर जिसकी मौत वाक़े हो अल्लाह ने जहन्नम की आग उस पर हराम कर दी है। अब इस हदीस को अगर आप देखोगे तो इससे तो साफ पता चलता है कि सिर्फ तौहीद पर मौत होना काफी है, आमाल की जरूरत, बोलो भाई, नहीं है। लेकिन जब उलमा से पूछेंगे तो उलमा बताएंगे नहीं भाई, इससे मिलती जुलती दूसरी हदीसें भी हैं जिससे पता चलता है कि जो नमाज नहीं पढ़ता उसको ये अजाब होगा, जो रोजा नहीं रखता उसको ये अजाब होगा। आपको पता है हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मर्तबा वो जा रहे थे तो उन्होंने हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उनको मिले, वो हदीस सुनाते जा रहे थे सबको, मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाहु दखलल जन्ना, जिसने कहा कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं वो जन्नत में दाखिल होगा। वो हदीस सुना रहे हैं सब, हजरत उमर मिले उनको, हजरत उमर को भी उन्होंने हदीस, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जूता नालैन वो बतौरे नाल मुबारक बतौरे दलील के भी कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस सुनी है। हजरत उमर मिले ना, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को भी उन्होंने हदीस सुनाई तो हजरत उमर ने ऐसे धक्का दिया, फरमाते हैं फखररतु अला इस्ती, में कूलों के बर जमीन पे गिरा। हजरत उमर ऐसे गजबनाक हुए और उनको यह हदीस सुनाने से मना कर दिया। क्यों मना किया? कि लोग इस पर एतमाद कर लेंगे, लोग कहेंगे भाई हमने तो सबने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा हुआ है, हम तो सीधा कहां जाएंगे, जन्नत में। इसका मफहूम नहीं समझेंगे कि ये तो कलमे की एक फजीलत बयान की जा रही है। मैं सुबह फजर के बाद रोजाना एक हदीस की तालीम करता हूं। आज मैंने 2 हदीसें छोड़ दी हैं। रियाजुस सालिहीन की मैं तालीम करता हूं ना फजर की नमाज के बाद अपनी मस्जिद में, रियाजुस सालिहीन से।
آج میں نے جان کر 2 حدیثیں چھوڑی ہیں. کیوں چھوڑی ہے؟ میں نے کہا ان کا مفہوم بیان کرنے میں بہت ٹائم لگے گا, اور اگر تشریح نہیں کی تو لوگ حدیث کا مطلب غلط سمجھیں گے. اب میں سنا دیتا ہوں وہ حدیث آپ کو, کیونکہ میں تھوڑا اس کو ڈیفائن بھی کر سکتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم لوگ سب گناہ چھوڑ دو, کوئی بھی گناہ نہ کرے, اللہ اس قوم کو ختم کر دے گا. اگر دنیا میں سارے مسلمان سب ٹھیک ہو جائیں, سارے لوگ مسلمان ہو جائیں اور سب ٹھیک سب نیک بن جائیں, تو اللہ سب کو کیا کر دے گا؟ مار دے گا. اور ایسے لوگ پیدا کرے گا جو گناہ کریں اور پھر اللہ سے توبہ کریں. اب میں نے یہ حدیث نہیں سنائی آج, میں نے کہا اس سے گناہوں پر کیا ہوں گے, لوگ جری ہو جائیں گے. اب ایسے ہی گناہ کر رہے ہیں کہ اچھا اللہ کو گناہ اتنے پسند ہیں کہ نیک آدمی کو تو اللہ ویسے ہی مار دیں. بھائی اگر اللہ کو گناہ پسند ہوتے تو اللہ گناہگاروں کو جہنم میں ڈالتا ہے. بھائی یہ اصل میں توبہ کی فضیلت پر ہے, یہ گناہ چھڑوانے کے لیے ہے, کیونکہ گناہ تو کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی درجے میں کر ہی رہا ہوتا ہے نا. تو ان کو تسلی دی جا رہی ہے کہ بھائی توبہ اتنی بڑی نیکی ہے کہ اللہ کو اس زمین پر توبہ والی نیکی بھی چاہیے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو اگر کسی سے گناہ ہو گیا تو مایوس نہ ہو, توبہ کر کے توبہ والی نیکی کا آپشن اس کے پاس ہے. اور یہ نیکی اللہ کو اتنی محبوب ہے کہ دنیا میں اگر یہ نیکی ختم ہو گئی, توبہ والی نیکی, تو اللہ کو ایسے لوگ پسند ہے ہی نہیں. اللہ تو چاہتے ہیں کہ گڑ رہو میرے سامنے تاکہ مجھے معاف کرنے میں مزہ بھی تو آئے نا. رحمت تو جب ہی ظاہر ہوگی جب تمہاری حرکتوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکی تھی, مگر میں اپنی رحمت سے اس کو معاف کر دوں تو مزہ آتا ہے مجھے معاف کرنے میں. وہ معاف کرنے کا مزہ جب آئے گا جب غلطی بھی تو ہو تم سے. غلطی نہیں ہو رہی, سارے نیک نیٹ کلین بولیں گے اللہ ہم تو اتنے اچھے تھے, ہمیں تو ایسی جنت میں بھیج. کیا خیال ہے بھائی؟ باپ رحم دل ہے, کیا مطلب؟ بیٹے سے غلطیاں ہوتی ہیں اگنور کرتا ہے, تب بیٹا تعریف کرے گا یار میرا ابا بہت اچھا ہے. اگر آپ صبح شام ابا ابا کرتے رہتے ہو, ہر وقت ابا کی خدمت میں, ابا کے پاؤں دبا رہے ہو, ابا کی شلوار استری کر رہے ہو, ابا کی قمیض استری کر رہے ہو, ابا کی پگڑی استری, اگر پگڑی پہنتے ہیں, آج کل کے ابا پگڑیاں کہاں پہنتے ہیں, تو پینٹ استری کی آپ نے ابا کی, سارا خیال ہر وقت ابا میرے ابا میرے ابا. تو ابا نے بھی آپ سے ذرا تمیز سے بات کر لی, میرا بیٹا بہت اچھا, تو آپ بولے کہ بھائی ہم بھی ابا کے ساتھ اتنے اچھے ہیں تو ابا بھی ہمارے ساتھ ظاہر اچھا ہی. آج کل کون ابا کے ساتھ اچھا ہوتا ہے؟ تو میں جب اتنا اچھا ہوں تو ابا کا اتنا حق تو بنتا ہے کہ ہمیں بھی ابا اپریشیٹ کرے. لیکن آپ نالائق, اور باپ ہر جگہ آپ کے آگے آ کے کھڑا ہوتا ہے, کہہ رہے بھائی نالائق ہے لیکن ہے تو اپنا ہی نا. کیا خیال؟ پھر آپ میں اگر غیرت ہوگی تو آپ باپ سے محبت کرو گے, یار ابا نے میری بڑی بڑی غلطیوں کو معاف کیا, آج میں اگر اس اسٹیج پہ پہنچا ہوں تو میری غلطیوں پہ ابا نے پردہ بھی ڈالا ہے, مجھے لوگوں کے سامنے ذلیل بھی نہیں کیا. جب لوگوں کے ساتھ آتا ہوں تو تعریف کرتے ہیں میرا بڑا ہونہار بیٹا ہے, حالانکہ مجھے پتا ہے میں کیسا ہوں. ایک وقت آئے گا آپ کا دل ابا کے لیے پگھل جائے گا. تو اللہ پتہ ہے کیا چاہتے ہیں بندوں سے؟ اللہ کہتے ہیں یار نماز بھی پڑھو, روزہ بھی رکھو, سب کچھ ہے, لیکن پہلے محبت تو کرو. یہ خشک نمازیں نہیں چاہیے اللہ کو, یہ خشک روزے نہیں چاہیے. اللہ کو چاہیے اللہ کی محبت میں دھڑکنے والا دل. وہ دل جب ہی دھڑکتا ہے جب انسان سے اگر گناہ ہو جائے اور اسے پتا ہے میرے لیے جہنم کی آگ ہے, گناہ ہے, میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, اللہ سے گڑ گڑاتا ہے اللہ معاف کر دے معاف کر دے. تو اللہ کو اتنا مزہ آتا ہے کہ بھائی سزا بنتی تھی مگر میں کیا کر رہا ہوں, معاف کر رہا ہوں اس کو. تو یہ شان جب ہی ظاہر ہوگی جب گناہ بھی تو ہو. کیسی پیاری حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی بندے سے گناہ ہوتا ہے تو وہ آتا ہے توبہ کرنے کے لیے. یہ کل پڑھوں گا ریاض الصالحین نا, اگلا کل والا نمبر اس حدیث کا ہے. تو وہ جب آتا ہے اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہے کہ اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا مجھے معاف کر دے, تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں دیکھو اے فرشتوں اس بندے سے گناہ ہوا, بہت سوں سے گناہ ہوتے ہیں, اس سے بھی ہوا, بہت سے میرے پاس معافی مانگنے نہیں آئے. یہ آیا ہے کیوں؟ اس لیے کہ اس کو پتا ہے ان لہو ربن, اس کا ایک رب ہے جو اس گناہ پر اس کو سزا بھی دے سکتا ہے اور اس گناہ کو معاف بھی کر سکتا ہے. اس کو پتا ہے, یہ اس جذبے سے آیا ہے, ورنہ یہ بھی نہ آتا تو کیا ہو جاتا؟ کوئی سزا تھوڑی ملتی ہے فوراً. بھائی گناہ پہ فوراً شرابی بھی گھوم رہے ہیں, کوئی فوراً سزا ملتی ہے؟ چور بھی گھوم رہے ہیں, ڈاکو بھی گھوم رہے ہیں, قاتل بھی گھوم رہے ہیں, ماں باپ کے نافرمان, بلکہ زیادہ ترقی کر رہے ہوتے ہیں. آدمی وہ فضائل ہی سنا رہا ہوتا ہے بیٹھ کے, ایسے ہی ہے نا. کیا خیال ہے بھائی؟ جان بنتی ہے نا زیادہ کھانے پینے سے, تو بہت سی دفعہ تو حلال سے ہی بن جاتی ہے, لیکن اکثر اوقات بھائی آپ دیکھ لو جنہوں نے ماشاءاللہ اللہ بچائے حرام کا پیسہ جنہوں نے کھایا ان کی صحت ہی الگ چہرے سے پتہ چل رہا ہوتا ہے ان کے. تو کتنے لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کتنے لوگ ہیں گناہ ہوتے ہیں, یا تو فوراً سزا مل رہی ہوتی نا, پھر تو سارے آ جاتے, سب کو پتا ہے اب سزا ملنے والی ہے, سب گرفتاریاں دے رہے ہوتے اللہ کے پاس, آگے اللہ مار دے, اللہ سزا دے دے. لیکن اللہ کو دیکھا ہم میں سے کسی نے نہیں ہے, اور گناہ پہ دنیا میں کوئی سزا بھی نہیں مل رہی ہوتی, ٹھیک ہے نا. تو اللہ فرماتے ہیں اس کو پتا ہے کہ سزا میرا رب مجھے دے گا, وہ قدرت رکھتا ہے,
اور اس سے بڑی بات یہ کہ معاف بھی وہی کر سکتا ہے. جرم اس کا کیا تو معافی بھی کس کے ہاتھ میں ہے؟ اس کے ہاتھ. لا ملجا ولا منجا منک الا الیک. حدیث میں دعا سکھائی ہے, اے اللہ تجھ سے بھاگنے کی جگہ بھی تیرے پاس ہی ہے. یعنی دیکھو کسی ڈاکو سے بچ کے بھاگو تو تھانے میں چلے جاؤ, علاقے کے ناظم کے پاس چلے جاؤ, لیکن اگر ڈاکو بہت طاقتور ہے تو آپ کو پتا ہے میں کہیں بھی بچ کے نہیں بھاگ سکتا, اب تو میرے لیے موت ہے. تو اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں پر مہربان ہے, لیکن اللہ تعالیٰ سزا بھی دیتا ہے. اس نے بتایا کہ میں نے قوم عاد قوم سمود کو تباہ کر دیا, فرعون کو دریا میں غرق کر دیا اور جہنم کی آگ بنائی اس نے. لیکن اللہ تعالیٰ جب دشمنی پہ آئے تو ایسا ہے کہ اس سے آپ بھاگ نہیں سکتے, تو اب اسی کے پاس آگے آپ کو اسی کے پاؤں میں گرنا پڑے گا. ایک واقعہ ہم نے بعض بزرگوں سے سنا ہے, اس کی سند کی مجھے تحقیق نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں سند کی تحقیق نہیں تو سنا کیوں رہے ہو؟ یہی بتانے کے لیے سنا رہے ہیں کہ جب سند کی تحقیق نہیں ہے تو یہ واقعہ اتنی اہمیت کا عامل نہیں ہے کہ اس کی تحقیق کی جائے. ہم اپنا ٹائم ان فضول چیزوں میں ضائع نہیں کرتے. یا کوئی فقہی مسئلہ ہو نا پھر تو ٹھیک ہے. یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب سند کی تحقیق نہیں ہے تو یہ تو جھوٹا قصہ ہو گیا. جھوٹا اس لیے نہیں کہ بتا رہا ہوں کہ تحقیق نہیں ہے تو جھوٹا بھی ہو سکتا ہے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو سب سوال پیدا ہوتا ہے جب یہ مستند نہیں ہے تو سنا کیوں رہے ہو؟ عبرت کے لیے, کیونکہ بعض فرضی واقعات بھی ہوتے ہیں لیکن ان کا مضمون درست ہوتا ہے, اس سے جو میسج جا رہا ہوتا ہے وہ میسج کیا ہوتا ہے؟ صحیح جا رہا ہوتا ہے, اس لیے سنایا جا رہا ہے. ہر چیز کا نا ایک پوری ڈیٹیل بتانی پڑتی ہے ورنہ کلپ آ جائے گا ایک. تو کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو حوادث ہیں, حادثات ہیں, اگر یہ تیر ہوں اور چلانے والا اللہ ہو تو ان تیروں سے بچنا کیسے ممکن ہے؟ بھائی یہ تیر اللہ کے ہاتھ میں ہو, کمان اللہ کے ہاتھ میں ہو, اور یعنی وہ حوادث کی یہ تیر ہوں جو حوادث کی شکل میں ہم پر آ رہے ہوں, تو اس حادثات سے بچنا ممکن ہے؟ تو کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے کہا ایک ہی طریقہ ہے کہ جو جس کے ہاتھ میں کمان ہے اس سے دوستی کر لو. کیا خیال ہے بھائی؟ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. تو جو محلے کا دادا ہوتا ہے نا, یا تو آپ اس سے بڑے دادا بن جاؤ. کیا خیال ہے؟ ایک دفعہ یہاں کوئی محلے کے بڑے دادا تھے, مجھے لوگوں نے کہا اس کے خلاف بیان کریں. میں نے کہا جب میں اس سے بڑا دادا بنوں گا تو اس کے خلاف بیان کروں گا. مجھے جب تک اس محلے میں رہنا ہے تو مجھے بلا وجہ دادا گیری کرنے کی ضرورت. لوگ کہتے ہیں نا حق بات آپ ممبر ڈنکے کی چوٹ پہ بیان کر دو. میں نہیں بیان کرتا بھائی حق بات ڈنکے کی چوٹ پہ. میں پہلے دیکھتا ہوں کہ لوگوں میں اس حق کو برداشت کرنے کا تحمل ہے, ایک بات, بلکہ اس سے پہلے دیکھتا ہوں کہ میں خود بھی اس حق کو برداشت کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا. یہ جو ڈنکے کی چوٹ پہ اکثر حق بیان کر رہے ہوتے ہیں نا, تو یہ اکثر لوگ یہ اس قسم کا حق بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کے پہلے سے کسی محلے کے دادا سے بڑے تعلقات ہوتے ہیں, جن کو انہوں نے بیان بتایا ہوتا ہے میں یہ بولنے والا ہوں, بچا لو گے؟ وہ کہ ہاں بچا لیں گے, تو بول دے. ہمیں تو کوئی ہے ہی نہیں اس طرح کا, ہم تو کسی سے تعلق رکھتے ہی نہیں ہے. ہاں کسی کے خوف سے غلط بیانی کرنا حرام ہے, یعنی آپ کسی محلے کے دادا کے ڈر سے غلط بات اس کے بارے میں بتا دو, یا جھوٹی تعریفیں شروع کر دو, یا لالچ میں آ کے لوگوں کو غلط گائیڈ کرو, یہ حرام ہے. خاموشی کی شریعت نے اجازت دی ہے, غلط بیانی کی شریعت نے اجازت نہیں دی ہے. غلط بیانی نہیں کرتا, بسا اوقات میں خاموش ہو جاتا ہوں کہ بھائی اس ٹاپک پر بات مت کرو کیونکہ لوگوں میں برداشت نہیں کر پائیں گے یا غلط رخ پہ لے جائیں گے. تو یہ تو مصلحت ہے, یہ تو حکمت ہے, یہ تھوڑی کہ جہاں جاؤ جو چاہے جا کے بول دو. اب مجھے بتاؤ, ایک آدمی میں کو زنا کا خوف ہے, شہوت اس میں اتنی بھر گئی, اب وہ کہیں رشتہ لے کے جاتا ہے, لڑکی کے ابا سے کہتا ہے کہ میں نکاح کرنا چاہتا ہوں. انہیں کیوں کر رہے ہو؟ بھائی میں شہوت سے میرا دماغ خراب ہو گیا ہے اور مجھے زنا کے بڑے خطرات ہیں اور میں بڑا پریشان ہوں, تو میں اس لیے چاہ رہا ہوں کہ میں آپ کی بچی سے شادی کروں, اور وہ ہے بڑی خوبصورت, تو میرا خیال ہے کہ وہاں میں شادی کروں گا تو میرا دماغ جو ہے نا ادھر ادھر جانے سے بچ جائے گا. وہ دے گا رشتہ؟ دفعہ یہاں سے. بات تو حق ہے اور شریعت میں جائز بھی ہے, لیکن یہ حق بیانی ہے آپ بھی نہیں افورڈ کر سکتے, کوئی بھی نہیں افورڈ کر سکتا. بھائی یہ بات آپ کے دل میں ہے, اس کو رکھو, کچھ اور بات کرو اس کے سامنے. وہی نکاح سنت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ترغیب ہے, اس لیے کرنا چاہ رہا ہوں. اس طرح کی باتیں آپ کرو گے تو یہ منافقت نہیں کہلائے گی, یہ مصلحت کہلائے گی. ہر بات ہر جگہ کہنے کی نہیں ہوتی. ایک صاحب نے ایک شادی کی تو مجھے بتایا کہ میں نے نکاح کا پیغام بھیجا اور ان کو میں نے پہلے بتا دیا کہ میں 4 کروں گا. تو میں نے کہا واقعی آپ کریں گے؟ کہہ رہے میرا ارادہ تو نہیں ہے لیکن میں نے احتیاطاً بتا دیا. نہیں 4 نہیں, سوری 2 کروں گا. میں تو 4 کی ایک دم دماغ ادھر چلا جاتا ہے ہمارا. اس نے کہا کہ میں نے ان کو پہلے بتا دیا, میں ہو سکتا ہے دوسری بھی کروں. تو میں نے کہا آپ نے ان کو, آپ کا واقعی ارادہ ہے؟ اگر ارادہ ہو پھر تو چلو ٹھیک ہے. کہہ رہے نہیں میرا ارادہ تو نہیں ہے لیکن میں نے احتیاطاً بتا دیا. میں نے کہا کیوں؟ کہہ رہے بھائی ہو سکتا ہے میری بیوی وہ جو ہے ایسی نکلے کہ بد اخلاق ہو اور مجھے ضرورت پڑ جائے دوسری شادی کی. بھائی عورتیں بد اخلاق بھی نکلتی ہیں, کچھ ایسی ہوتی ہیں جو بانج ہوتی ہیں, اولاد نہیں ہو سکتا ہے شادی کے بعد بانج ہے. میں نے کہا بہت اچھا کیا آپ نے, بڑی زبردست کلیریفیکیشن کر دیا آپ نے. میں نے کہا لڑکی کے ابا کو میں کہوں گا کہ آپ کو بھی بتا دیں کہ ہو سکتا ہے ہم آپ سے طلاق لے لیں. بھائی ہم شادی تو کر رہے ہیں لیکن اس بات کا امکان ہے کہ ہم آپ سے طلاق لے کے اس کی کہیں اور شادی کر دیں. آپ پوچھو کیوں؟ بھائی ہو سکتا ہے آپ چرسی نکلو. کیا خیال ہے؟
आपका नहीं, मैं तो चरस नहीं पीता, मेरा लेबोरेटरी टेस्ट करवा लें। भाई हो सकता है बाद में चरसी बन जाओ, तो हो सकने पर तो यार दुनिया में बहुत कुछ हो सकता है, अभी जो है उसके हिसाब से बात करो ना। मैंने कहा आपका इरादा है नहीं, खाम में वो रिश्ता तोड़ दिया उन्होंने, वो बिल्कुल सही किया लड़की के अब्बा ने, बहुत अच्छा किया तोड़ के। मैंने कहा कोई भी होता रिश्ता तोड़ता है बिला वजह, हो सकता है, हो सकता है। एक साहब थे, वो पोलियो के खतरों के बहुत खिलाफ थे, मेरे दोस्त थे क्या हैं अभी भी, तो उनका कहीं रिश्ता, उनको बेचारों को कहीं रिश्ता नहीं मिल रहा था, तो मुझे सिफारिशी बना के ले गए। कहीं कोई लड़की का रिश्ता आया उनके लिए, तो मुझे सिफारिशी बना के ले गए कि आप भी चलें, थोड़ा था आप थोड़ा सा मशहूर आदमी हैं, तो मेरी सिफारिश कर दिएगा तो चांस ज्यादा है। मैंने कहा चल भाई ठीक है, ले चलते हैं। हम चले गए वहां, तो वो लड़की के वालिद भाई वगैरह आके बैठे, मुझे बड़ी इज्जत दी उन्होंने। मैंने कहा हमारे दोस्त हैं, निकाह करना चाहते हैं आपकी बच्ची से, इस सिलसिले में हम हाजिर हुए थे। उन्होंने कहा ठीक है जी, भी एजुकेशन क्या है वगैरह वगैरह जो पूछा जाता है। इस दौरान फिर वो जब बात मुकम्मल हुई तो वो कहने लगे देखें, मैं जब निकाह करूंगा तो मैं पहले एक बात बता दूं कि मैं बच्चों को पोलियो के खतरे नहीं पिलाऊंगा। अबे मैं सर पकड़ के बैठ गया यूं करके। अब मैं उसको यूं इशारा भी नहीं कर रहा कि मैं यूं करूंगा तो वो बोलेंगे ये आपस में इनका पहले से कोई प्री प्लान है कि मैं यूं बोलूंगा तो तू यूं बोलना। अब मैं देख नहीं रहा उसकी तरफ। वो कह रहे क्योंकि मैं ये पोलियो वोलियो नहीं, मैं अल्लाह पे तवक्कुल करता हूँ, ये यहूदियों की साजिश है और ये फलाना है और ये वैक्सीनेशन और ये। अबे तू शादी तो होने दे, बच्चे तो होने दे अल्लाह के। उन्होंने हाँ अभी की नहीं है तो मैंने फिर वो इनकार हो गया और होना था इनकार। मैंने फिर उसको बॉल लताड़ा, यार तुमने क्या। कह रहे भाई हम तो पहले से ताकि बाद में झगड़ा ना हो। ये वो लोग हैं जो डंके की चोट पे हक बयान करते हैं, डंके की चोट। अब भाई तुमने नहीं पिलाने थे अल्लाह के बंदे। तो वो पोलियो से इतना वो नहीं हुए परेशान, वो इस सोच से हो गया कि यार ये फंडामेंटलिस्ट की इंतहा है ये तो बहुत बड़ा फंडामेंटलिस्ट है, तो इतना बुनियाद पर ऐसा हो सकता है वो लड़की के अब्बा भी पोलियो के कायल ना हो, लेकिन इतना पोलियो लेस। तो हर चीज हर बयान करने की नहीं होती, बहुत सारी चीजें ठीक आपकी राय में ठीक होती हैं और ये थोड़ी कि वो थी, ये बात भी उन्हीं की राय में ठीक थी ना, हर आदमी इससे मुत्तफिक थोड़ी है। तो क्या बात चल रही थी यार, जल्दी से बात को समेटें, बड़ी बिखर रही हैं, इधर उधर बातें जा रही हैं। उन्होंने तो इनकार कर दिया, वो कहाँ पोलियो वाले से करते यार, खुद सोचो यार, कोई भी नहीं करता, बोलता क्या है पागल है, क्या कर रहा है भाई तू। तो है हाँ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मैं बता रहा था कि भाई अगर आप यानी तीरों से बचना आपके लिए जब भी मुमकिन है जब तीर चलाने वाले से दोस्ती कर लो। तो जब तीर चलाने वाले से दोस्ती करोगे तो मामला सेट हो जाएगा। तो अल्लाह का मामला भी ऐसा है कि हदीस में आता है जब कोई गुनाह करता है तो अब उसके पास ऑप्शन क्या है, अल्लाह से बच के जाना किसके पास है, अल्लाह ही को मनाना है कि अल्लाह तुझे सताया तो अब तू ही माफ कर सकता है। तो अल्लाह को ये अदा इतनी पसंद आती, गुनाह करना पसंद नहीं आता अल्लाह को, गज़ब आता है उस पे, गुनाह से पलटना पसंद आता है। अब इस नियत से कोई गुनाह करे कि मैं पहले गुनाह करूंगा ताकि पलट के अल्लाह को राजी करूं, तो वो बेवकूफ है। भाई इसकी मिसाल उलमा ये देते हैं कि जब आपका जख्म भरता है तो वालिदैन खुश होते हैं ना, आप भी खुश होते हो, लेकिन आप इस नियत से जख्मी करो अपने आप को दोबारा कि पहली दफा जब मुझे जख्म हुआ था तो जब मैं ठीक हुआ था तो बड़ी खुशी हुई थी, अब मैं दोबारा अपने हाथ काटता हूं ताकि मैं ठीक हूं तो मुझे खुशी हो। तो ये परले दर्जे का बेवकूफ है, हमाकत। अरे भाई तू पहले से ठीक है तो खराब क्यों कर रहा है अपने आप को। तो इसी तरह उलमा कहते हैं गुनाह हो गया तो तौबा करो, तौबा की नीयत से गुनाह करना ये परले दर्जे की हमाकत और बेवकूफी। इसके बहुत नुकसानात हैं, वो नुकसानात क्या है एक अलग टॉपिक है। तो अल्लाह को तौबा इतनी पसंद, हदीस में आता है जब तौबा करते हैं अल्लाह कहते हैं देखो इसको पता है कि मैं हूं माफ करने वाला, तो अल्लाह क्या करते हैं, माफ करते हैं। फरिश्तों से कहते हैं गवाह रहो। नबी ने फरमाया फिर दोबारा से गलती हो जाती है, अब ये फिर परेशान होता है, यार मैंने तो अल्लाह से मुआहिदा किया था अब नहीं करूंगा, अब दोबारा हो गया। तो ये फिर अल्लाह के पास आता है, अल्लाह माफ कर दे। तो अल्लाह कहते हैं देखो दोबारा गलती हुई है, अब ये पहले से भी बड़ा जुर्म है, एक तो गुनाह ऊपर से अल्लाह से किया हुआ एग्रीमेंट तोड़ा इसने, लेकिन इसको पता है इस गुनाह पर भी सजा देगा कौन, अल्लाह, और माफ कौन कर सकता है, अल्लाह। तो इस जज्बे से दोबारा माफी मांग रहा है, बार बार आता है, बार बार माफी मांगता है। अल्लाह हर दफा फरिश्तों को ये कह के माफ करते हैं इसने ना मुझे देखा ना मेरे अजाब को देखा। इस गिड़गिड़ाने को अल्लाह पसंद करते हैं। तो इसलिए हदीस में आता है सारे अगर नेक परहेजगार बन जाए अल्लाह सबको खत्म करेगा, ऐसे लोग पैदा करेगा जो गलती करें और फिर अल्लाह से तौबा करें। इसका मतलब ये नहीं है कि अब आप गलतियां, क्योंकि हम में से हर शख्स बहुत सी गलतियां कर चुका है, अब आपको नई गलती जो है ना मुआशरे में जो है वो उसका तारुफ करवाने की जरूरत नहीं है। तो तौबा की तरगीब है, ये गलतियां करने की तरगीब, उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदाज से डिफाइन किया है, इस अंदाज से समझाया है ताकि तौबा की, वरना ऐसा होगा नहीं। तो ये तौबा की इतनी बड़ी फजीलत है। अब अगर आप अधूरी हदीस सुनेंगे ना तो फौरन लोगों का जहन कहां जाता है, गुनाह की तरफ,
کہ یار गुनाह कोई इतनी बड़ी चीज नहीं है भाई, गुनाह बहुत बुरी चीज है. कत्ल पर कितनी शदीद वईद हैं, नमाज कजा करने पर. जिना अल्लाह को अगर पसंद होता तो अल्लाह ये कहते कि जानी को चौक में खड़ा करके 100 कोड़े मारो. अल्लाह तो सत्तार है ना, गुनाहों पे पर्दा डालने वाला. लेकिन जानी का जुर्म गवाहों से साबित हो गया, अल्लाह कहते हैं ना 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 ना, चौक पे ला के इसको 100 कोड़े मारो. शादीशुदा तो संसार कर दो, पत्थरों से मार के हलाक कर दो. इससे पता चलता है अल्लाह को गुनाह पे जरा भी खुशी नहीं होती, गुनाह से तौबा पे खुशी होती है अल्लाह ताला. तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि चाहे हदीस हो, चाहे मेडिकल साइंस की कोई खबर हो, चाहे सियासत की कोई खबर हो, या मुल्क में कोई ऐसी खबर हो कि ये होने वाला है, तो वो खबर हमेशा मुताल्लिका उमूर के जो माहिरीन हैं उन तक लौटाई जाएगी, उनसे रिसर्च की जाएगी. आप बताएं डॉक्टर साहब, ये जो गुर्दों के बारे में एक खबर आई है कि इंसान के 3 गुर्दे होते हैं और व्हाट्सएप पे बड़ी घूम रही है, आप इससे मुत्तफिक हैं या नहीं है? ठीक है ना? ठीक है. और फला जो खबर आई है कि कोई हिकमत से मुताल्लिक हो तो किसी बड़े हकीम से पूछा जाए, या सियासत से मुताल्लिक हो तो जो सियासी उमूर के माहिरीन है उनसे पूछा जाए. तो जिस किसी शख्सियत से मुताल्लिक खबर हो तो उस शख्सियत से पूछा जाए, उस शख्स से पूछा जाए कि आप खुद इस बारे में क्या कहते हैं, आपने ऐसा कहा है. किसी इदारे का फतवा हो तो उस इदारे से पूछा जाए कि आपने वाकई ऐसा फतवा दिया भी है या नहीं दिया. तो जब पता चलता है तो ये भी एक ऐसी चीज है, बात को मैं समेट के खत्म करता हूं बस, कि बगैर तस्दीक के आगे खबरें फैलाना ये भी एक ऐसी चीज है जिससे मुआशरे में मोहब्बत फैलती है ना, इससे नफरत की आग लगती है. एक दूसरे के खिलाफ बदगुमानियां, लड़ाइयां, झगड़े और एक तूफान बदतमीजी, ये सब चीजें इस्लाम ने क्या की हैं, हराम की. और फिर एक आयत और सूरह हुजरात की पढ़ दूं. अल्लाह ने फरमाया ना कि बगैर, सूरह हुजरात का पहला हुक्म क्या था, अदब एहतराम. दूसरा हुक्म क्या था, बगैर तस्दीक के खबरें ना फैलाया करो. तीसरा हुक्म, मुसलमानों की 2 जमातें आपस में लड़ पड़े तो तीसरी भी जमात लड़े, सुलह कराओ. तो अगर ये मुसलमानों की 2 जमातें मैदान जंग में लड़े तो भी सुलह है, यूट्यूब पे लड़ पड़े तो भी क्या है, फेसबुक पे लड़ पड़े तो भी बोलो ना भाई सुलह कराओ यार. बोले भाई नहीं वो ऐसा नहीं था, वो उनका मतलब ये नहीं था. इनको बोलो नहीं भाई वो ऐसा नहीं था, उनका मतलब. हदीस में तो यहां तक आता है, लैसल कज़्ज़ाबुल्लज़ी यकज़िबु लियुस्लिहा बैनन नास, वो झूठा नहीं है जो लोगों में सुलह कराने के लिए झूठ बोले. अल्लाह क्या उसको झूठा शुमार, और हम सच तो बोल नहीं सकते, तोड़वाने के लिए झूठ बोलते हैं. तो लोगों में उलमा भी दाखिल हैं, अवाम भी दाखिल हैं, मियाँ बीवी भी दाखिल हैं, औलाद भी दाखिल है, वालिदैन का औलाद से रिश्ता, रिश्तेदार आपस में भी दाखिल हैं. तो इसमें तो हमें झूठ, अगरचे बहुत से उलमा की राय सरी झूठ मुराद नहीं, इससे गोल मोल कलाम, वो कुछ और मतलब समझे, आप कुछ और. तो इसकी जब हमें इजाजत, क्या तरगीब दे दी गई है, तो झूठ बोल के लड़वाने की, बगैर तहकीक की खबरें फैला के लड़वाने की कहां से हमें इजाजत होगी. तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया, इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन फास्लिहू बैना अखवैकुम, मोमिनीन आपस में भाई हैं, इनके दरमियान आपस में सुलह कराओ. और आगे फिर अल्लाह ने बहुत सारे अहकाम दिए. तजस्सुस मत करो, टोह में मत लगो किसी की. कोई निजी जिंदगी में क्या कर रहा है इसमें मत घुसो. कहां जाता है वो, ऑफिस से आने के बाद लेट घर क्यों आता है, किधर जा रहा है, मैं जरा देखूं बंदा जाता कहां है. वो तुम्हें क्या करना है यार, कहां जाता है भाई. एक आदमी ने किसी से पूछा तेरी बीवी बदसूरत है खूबसूरत है, उसको गुस्सा आया कि तू क्यों पूछ रहा है, कह रहे जनरल नॉलेज के लिए. तो जनरल नॉलेज के लिए के उन्वान से घरों में घुस रहे हैं लोग, निजी जिंदगी में. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स तुम्हारे घर में झांके, अभी घुसा नहीं है, झांके परमिशन के बगैर, फरमाया उसकी आंख पे पत्थर मारो, उसकी आंख फोड़ दो. यानी सॉरी, ये नहीं फरमाया कि आंख फोड़ दो, फरमाया किसी ने पत्थर उठा के आंख फोड़ दी तो जमान नहीं है, फोड़ने के लिए नहीं है, उसने तो वैसे ही पत्थर उड़ा कि मेरे घर में झांक क्यों रहा है, वैसे ही पत्थर मारा और इत्तेफाक से क्या हो गया, तो कोई जमान नहीं है. ये हदीस में आता है. कितनी शदीद वईद है कि अभी घुसा नहीं है, सिर्फ झांक रहा है. वजह क्या है कि भाई जब वो उसकी प्राइवेट जिंदगी, आप क्यों उस पे उलझ रहे हो. और आप बताओ, हमारे यहाँ यूट्यूब पे जब किसी को इज्जतों को उछाला जाता है तो उनके घरेलू हालात डिस्कस किए जाते हैं कि नहीं. अबे फला ने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, पता है क्यों दी है, अबे फला तो फला की लड़की को लेके भाग गया, अबे ये जो फला ने शादी की मुझे पता है सेटिंग की शादी है ये. भाई इतनी बातें घरों में घुस रहे हैं, रैकियां कर रहे हैं, ये कहां से आ रहा है, किधर जा रहा है, ये क्या कर रहा है, ये क्यों कर रहा है, ये निजी जिंदगी लोगों की तबसरा. अच्छा फिर उसमें भी ये अक्सर ये क्या होता है कि ये जो मशहूर लोग होते हैं ना, इनकी मियाँ बीवी में अलहदगी होती है तो इनकी औरतें आके फिर क्लिप रिकॉर्ड करवाती हैं, इंटरव्यू देती हैं, मेरे मियाँ ने ये जुल्म किया, मेरे मियाँ ने ये जुल्म किया. लोगों ने मियाँ को गालियां दी हुई होती नीचे. ओ भाई ये तुम्हें क्या पता किया भी है कि नहीं किया. या कभी मियाँ आके रिकॉर्ड करवा रहा होता है, हम दोनों का रिश्ता, जो मशहूर शख्सियात होते हैं ना जो पहले से मीडिया पे आ रहे होते हैं, वो असल में एक्चुअली ये हुआ था, ये यूं कर रही थी, तो औरत को गालियां दे रहे होते हैं लोग. छोड़ो मिट्टी डालो भाई, ओ भाई अलहदगी हो गई, मियाँ बीवी तो भाड़ भेजा, हमें क्या करना है. इतना घुसते हैं, हर घर की खबर,
उस घर में ये हो रहा है, उस घर में ये हो रहा है, फलां की बेटी पर्दा करती है, फलां की बच्चे की इतनी सेटिंग चल रही है, फलां ये करता है, फलां वो करता है। तो जो भी कर रहा है भाई, आपसे उसके बारे में सवाल नहीं होगा। अल्लाह ने फरमाया वला तजस्सू, जासूसी मत करो। सिर्फ जासूसी जंग के मौके पर जायज है, समझ रहे हो, खुफिया एजेंसियों के लिए जासूसी जायज है, वो भी आपकी निजी जिंदगी की नहीं, बल्कि ये कि ये इतनी एक्टिविटीज नोट करना कि भाई कंट्री के खिलाफ तो कोई काम नहीं कर रहा। एजेंसी वाले गड़बड़ पता है क्या करते हैं, वो आपकी जो जैसे इसको किसी ऑफिसर ने जिम्मेदारी लगाई ना कि फला मौलाना साहब आजकल बड़े चहक रहे हैं, देखो कहीं ये रॉ का एजेंट तो नहीं है, ये कहीं जो है ना कोई और मुल्क के खिलाफ तो नहीं है, जरा इसकी तहकीक करो। वो एजेंसी वाला क्या करेगा, निजी जिंदगी में घुस जाएगा, आपके लैपटॉप निकाल के आपकी बीवी की तस्वीरें देखना शुरू कर देगा, और क्या करेगा वो हर वो सारे घरेलू राज जानने की कोशिश में, इसका गलत फायदा उठा रहा है वो। ये बहुत होता है लोगों के साथ, कोई मशहूर शख्सियत है, कोई सियासतदान है, उसके बारे में इंक्वायरी एजेंसी वाले करते हैं तो इतनी महदूद नहीं रखते कि भाई बस इतना देख लो मुल्क के खिलाफ है नहीं, उसके घर में घुसने की क्या जरूरत है तुम्हें। मैं पहले मेरे पीछे एजेंसीज बहुत लगती थी, अब तो शुक्र है उनको इत्मीनान हो गया, ये मुल्क के खिलाफ नहीं। हम खुदा की कसम बहुत सौ से ज्यादा इस मुल्क से मोहब्बत करते हैं, और ये सिर्फ हवाई दावे नहीं है। हम अगर वो अपनी कुर्बानियां बताएं कि हमने इस मुल्क के लिए क्या किया है तो वो एक अलग टॉपिक शुरू हो जाएगा। हकीकत में इस मुल्क से हमारे उलमा ने हमें ये सिखाया है कि ये मुल्क है तो हम हैं, इस्लाम है। अगर ये मुल्क खत्म हो गया तो जैसे बगदाद का सुकूत हुआ था ना, उससे इस्लाम को फायदा हुआ, नुकसान हुआ। उसके बाद खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हुआ, उसके बाद मुगलिया सल्तनत का खात्मा हुआ, फिर खिलाफत उस्मानिया, फिर सबसे पहले हुई खिलाफत बगदाद खत्म। बगदाद की खिलाफत के बाद मुसलमानों पर दूसरा जवाल आया, उंदलुस की खिलाफत खत्म हुई है। उसके बाद मुसलमानों पर जवाल आया बर्रे सगीर पर, मुगलिया सल्तनत की वाट लग गई, खत्म हो गई। फिर जवाल आया, खिलाफत उस्मानिया खत्म हुई। अब बड़े बड़े माहिर उलमा से मैंने सुना है कि अब अगर इस्लाम एक पावरफुल हैसियत में कहीं है तो वो पाकिस्तान में है। यानी जिसकी एक पावर है ना, एक पावरफुल आर्मी है जिस मुल्क के पास। सऊदी अरब के पास आर्मी नहीं है, तुर्की के पास आर्मी है, मगर वहां इस्लामी शियार इतने ज्यादा नहीं है, 50%। तैयब उर्दुगान जब तक है तो है, अगर अल्लाह न करे उसको शिकस्त हो गई तो फिर लिबरल हुकूमत आ जाएगी, बिल्कुल ही। यानी उनके आइन में इस्लाम नहीं है, हमारा तो आइन इस्लामी है भाई, हम तो इससे पीछे नहीं हट सकते। ठीक है दर्जनों खराबियां हैं, लेकिन आइन में ही पहली शिक है कि कुरान और सुन्नत के मुनाफी कोई कानून नहीं बनेगा। आगे जितनी कानून साजी होगी इसके मुताबिक होगी, वो अगरचे नहीं हो रही, लेकिन रीढ़ की हड्डी में इस्लाम शामिल हो गया है। तो हमारा ये अकीदा है कि अब अगर अल्लाह न करे पाकिस्तान को कुछ हुआ तो ये ऐसा सुकूत होगा कि उसके बाद उठने के काबिल नहीं रहेंगे। बहुत सारे मुल्क मुसीबतों से पाकिस्तान की वजह से बचे हुए हैं। तो वो क्या होता था कि मेरे घर आके बैठते थे और क्या कर रहे हैं, दराजों में घुस रहे हैं, अलमारियों में घुस रहे हैं। ओ भाई तुम दराजों में अलमारी में क्यों घुस रहे हो? तुम बिलफर्ज अगर एजेंसी के आदमी हो, तुम्हें हुकूमत ने, ये मेरे 10-15 साल पुरानी बात है जब दहशतगर्दी उरूज पर थी ना, तो वो उनकी जिम्मेदारी भी थी, देखें जो मशहूर लोग हैं जरा उनको। तो भाई ठीक है आप घुसो, लेकिन ड्रॉज में क्यों घुस रहा है भाई तू? यहाँ बम रखा हुआ होगा क्या यहाँ पे? वो क्या है, अपनी ठरक। एजेंसियों ने उनके जिम्मे ये टुच्चे होते हैं, छोटे छोटे जो होते हैं ना, घूम रहे होते हैं। एजेंसी में जो ऑफिसर है उसने उनको यहां तक जाने की इजाजत नहीं दी होती, लेकिन वो अपनी जाति के राज पे मुत्तले हो जाऊं किसी तरह, फिर मैं जाती तौर पे ब्लैकमेल करूंगा। समझ रहे हैं ना, कंप्यूटर में घुस रहा है, कभी क्या क्या कर रहा है, क्या मैं अंदाजा हो जाता है बंदा ठीक नहीं है। ये भी मुमकिन है एजेंसी का ना हो, वैसे ही कोई बंदा आ गया हो, आप किसी को मेहमान के तौर पे कमरे में बिठा के जाएं और वो आपकी ड्रॉजें खोल खोल के चेक करना शुरू कर दे। आप चाय बनाने के लिए गए और वो, तो ये घटिया और नीच हरकत है या नहीं है? भाई तुम्हें यहाँ बिठा गए हैं, तमीज से बैठो यार। ड्रॉज खोल के देख रहा है और जो है वो कंप्यूटर खोल के देख रहा है। आप किसी को मोबाइल पकड़ा दो, फौरन इनबॉक्स में जाके मैसेज पढ़ना शुरू कर देगा वो। तो ये है ला तजस्सू। अल्लाह फरमाते हैं जासूसी सिर्फ उसकी होगी जो जिसके बारे में आपको खतरा है कि मुल्क के खिलाफ तो नहीं जा रही है, तो उसकी भी जासूसी इतनी होगी जितनी मुल्क के दिफा के लिए जरूरी है। उसकी खतने चेक करना शुरू कर दें आप बैठ के बाकायदा। चलो खतने इस नीयत से कि कहीं ऐसा ना हो कि वहां का एजेंट हो, वो भी चलता है। तो ये कर रहे हैं लोग ये काम। तो ये है तजस्सुस, ये इस्लाम में क्या है, हराम है। एक दफा क्या हुआ, हमारे पड़ोस में ना खिड़की खुलती है, यानी हमारे मेन गेट से दूसरी तरफ, वो हमारी खिड़की नहीं, उनकी खिड़की हमारी तरफ खुलती है, हमारे घर की तरफ नहीं, दरवाजे की तरफ। तो उधर टीवी चल रहा था। अब एक खातून आई, उनकी नजर खिड़की पर बड़ी फिल्म चल रही है, या टीवी चल रहा है या क्या, वल्लाहु आलम, अक्सर फिल्में ही चल रही होती है टीवी में। मैं उनको अंदाजा हो गया टीवी चल रहा है। अब वो हमारे घर में घुसी, मिलने के लिए आई थी। अब वो ना, अब उनको ये नहीं पता कि ये साथ कमरा हमारा नहीं, हमारे पड़ोसियों का है।
اب ان کو یہ تجسس مفتی صاحب کا گھر ہے اور کیا چل رہا ہے یہاں پہ ٹی وی. اب میرے گھر والے مجھے بتا رہے ہیں کہ ٹک کے بیٹھی نہیں ہے وہ, ان کو یہی فکر کہ یار وہ والے کمرے میں جاؤں جہاں کہہ رہے ان کی ایکٹیویٹیز سے مجھے اندازہ ہو, کبھی یوں جا رہی ہے, کبھی یوں جھانک رہی ہے, کبھی یوں جھانک رہی ہے, کبھی ایسے کر کے دیکھ رہی ہے. تو ہمارے گھر والے کہتے ہیں مجھے اندازہ ہو گیا جو پڑوسیوں کا ٹی وی ہے نا اس سے ان کو غلط فہمی ہو رہی ہے, اور یہ بھی کمرے ساتھ ملے ہوئے ہیں تو یہ سمجھ رہی ہے کہ مفتی صاحب کے گھر میں ادھر ممبر پہ بیٹھ کے ٹی وی کے خلاف تقریریں کرتے ہیں اور گھر میں کیا چل رہا ہے, ٹی وی چل رہا ہے. تو گھر والوں نے بتا دیا کہ یہ جو آپ یوں کر رہی ہے نا یہ ان کا ٹی وی ہمارا نہیں ہے, دوبارہ جا کے اچھی طرح سے دیکھ لیں, ایسا نہ وہاں جا کے خبریں پھیلانے. تو بھائی اگر آپ کو گھر میں بلایا چائے کے لیے, چائے پیو, پتلی گلی سے نکلو, آپ جھانک جھانک کے یوں کرنا یوں کرنا یوں کرنا, کتنی گھٹیا حرکت ہے. یہ چل رہا ہے مارکیٹ میں, اور یہ اگر صفائی نہ ہوتی تو ان کو تو یہ ہو جانا تھا. کہ تو ہمیں تو شریعت نے سکھایا ہے اچھا گمان. بس یہ ایک واقعہ سنا کے بیان ختم کرتا ہوں. میں بچپن میں تبلیغ والوں کے ساتھ کہیں گشت کر رہا تھا, ہم نے ایک صاحب کو آتے ہوئے دیکھا, گھر میں داخل ہوئے ہمارے سامنے, ہم ان کے پیچھے پہنچ گئے, امیر صاحب نے دروازہ بجایا, ایک بچہ آیا, جی کون؟ انہوں نے کہا بھائی فلاں صاحب ہیں جو بھی ہمارے سامنے گھسے تھے, وہ اس بچے کے ابو تھے. بچے نے کہا بھی بتاتا ہوں, پوچھتا ہوں میں. وہ گیا اندر, آ کے کہہ رہا ہے وہ گھر پہ نہیں ہے, ہمارے سامنے گھسے ہیں وہ. تو امیر صاحب دیکھو یہ ہوتا ہے تبلیغی جماعت کی جو کامیابی کی وجہ ہے نا, یہ بیسک اصول ہیں, یہ بنیادی اصول ہیں جس کی وجہ سے وہ پوری دنیا میں پھیل گئے. صرف زبان سے کہتے نہیں ہیں, جو کہہ رہے ہیں اس پر عمل بھی ہے. تو امیر صاحب نے کہا, امیر صاحب کو اندازہ ہو گیا کہ بھئی یہ بدگمانی ہو رہی ہے ان سب کو. تو انہوں نے کہا دیکھو مسلمان ہم تبلیغ کرنے نکلے ہیں نا, تو پہلے خود تو عمل کریں. خود عمل میں کیا ہے کہ کسی کے خلاف بدگمانی, قرآن میں اللہ فرماتے ہیں مت کرو, اچھا محمل تلاش کرو. تو انہوں نے کہا وہ یہاں سے آئے ہیں, پیچھے بھی دروازہ ہے, جو میں اکثر بیان میں کہتا ہوں نا پتلی گلی, تو بھائی چوڑی گلی کے ساتھ پتلی گلی بھی تو ہوتی ہے نا. بھائی وہ آئے ہوں, پانی پیاؤ اور اس دروازے سے نکل کے باہر چلے گئے ہوں, تو بچے نے آ کے کہا ہو کہ بھائی نہیں ہے گھر پہ, تو عین ممکن ہے. اور واقعی ایسا ہوتا بھی ہے. بعض دفعہ انسان بھاگا بھاگا ایک دروازے سے آتا ہے, گھر میں پانی پیا یا واش روم گیا اور دوسرے دروازے سے فوراً نکل گیا. تو مجھے ان کا یہ جملہ بہت اچھا لگا. اس واقعے میں 12-13 سال کا تھا اس وقت, تو اس وقت سے مجھے یہ واقعہ ذہن سے نکلتا نہیں ہے. یہ ہے کہ ان بعض الظن اسم, اے ایمان والو بدگمانی مت کرو, اکثر گمان برے ہوتے ہیں, گناہ ملتا ہے اس پہ. اچھا محمل تلاش کرو بھائی, کہ ضروری تھوڑی جھوٹ بول رہا ہو, لیکن ہم کیا کرتے ہیں 99% امکان ہوتا ہے کہ سچ بول رہا ہے, لیکن 1% چانس ہوتا ہے جھوٹ بول رہا ہے, تو ہم کہتے ہیں چھوڑو ایک نمبر کا وہ جھوٹ, ابے ہمیں پتا ہے جھوٹ بول رہا ہے. جلیل سوال کے جواب دے دیتے ہیں. بھائی میرے بھائی نے اپنی اہلیہ کو 3 طلاق دی, اب کہتے ہیں کہ حلالہ کر لیا, لیکن ہم نے کوئی تصدیق نہیں کی, کیا تصدیق کرانا ضروری ہے؟ بھائی دیکھو ایک آدمی اگر اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دیتا ہے, پہلی بات تو گناہ کرتا ہے, اکٹھی 3 طلاقیں دینا جائز نہیں ہے, لیکن طلاقیں واقع ہو جائیں گی. اس پہ میں پورا مدلل ابھی کلپ بھی ریکارڈ کروانے والا ہوں انشاءاللہ. ایک چینل پہ ریکارڈ کروا چکا ہوں, مگر وہ چینل مشہور نہیں ہے تو کوئی سنتا ہی نہیں, دوبارہ سے ریکارڈ کرواؤں گا. میرے یہ علمی بیانات ہوتے, یہ جو میرے بیانات ہوتے ہیں نا, یہ واضح نصیحت ہے, اس پر کسی کے علم کو نہ پرکھا کریں آپ بیٹھ کے, سمجھ رہے ہو. جو میرے جو تحقیقی بیانات ہیں یا میری تحقیقی مقالے ہیں وہ الگ ہیں, اس کا اسٹائل بولو بھائی الگ ہوتا ہے. ان کو مقالے میرے پڑھیں آپ, ریسرچ پہ تحقیقی جو مقالے میں نے لکھے ہیں, اس کے بعد آپ فیصلہ کریں کہ قدوری پڑھانے کی طاقت ہے یا نہیں. ہو سکتا ہے میں بالکل قدوری بھی نہ پڑھا سکتا ہوں, لیکن آپ پہلے ریسرچ کر لیں, اس کے بعد آپ فیصلہ کریں. واضح نصیحت والے بیانات سے نہیں پرکھا جاتا کسی کی علمیت کو, وہ تحقیقی میدان وہ الگ ہوتا ہے. اچھا میرے بھائی, تو یاد رکھو جس نے بھی 3 طلاقیں دی بیوی کو, تو طلاقیں دے کے پہلی بات تو برا کام کیا, 3 جائز نہیں ہے. پھر عورت نے اگر حلالہ کیا ہے تو یہ پری پلان حلالہ تھا تو حرام ہے. پری پلان کا مطلب عدت گزرنے کے بعد اس خاتون نے کسی مرد سے نکاح کیا اور پہلے سے ایگریمنٹ کیا کہ آپ نکاح کے بعد ہم بستری کے بعد مجھے طلاق دے دو گے, تو یہ ایگریمنٹ کی وجہ سے یہ حلالہ کیا ہو گیا, لعنتی عمل ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لعن اللہ المحلل والمحلل له, حلالہ کرنے والے اور جس کے لیے کیا جا رہا ہے ان دونوں پر اللہ کی لعنت. جس کے لیے کیا جا رہا ہے وجہ اس کی یہی ہے کہ وہ بھی اس میں پلان کا حصہ بنتا ہے. وہ کہتا ہے میری بیوی سے تم شادی کرو اور پھر یوں کر دینا, پھر یوں کر, ایگریمنٹ ہوتا ہے. اگر ایگریمنٹ نہیں تھا, اچھا حلال پھر بھی ہو جائے گی, کیونکہ نبی نے اس کو بھی حلال کرنے والا ہی کہا ہے. جس حلالے پر لعنت کی ہے لعنت تو ہوگی, لیکن بیوی طلاق کے بعد پہلے شوہر کے لیے حلال بہرحال ہو جائے گی. یہ حدیث سے پتہ چلتا ہے, کیونکہ آپ نے فرمایا حلال کروانے, محلل کہتے ہیں حلال کروانا, حلالہ کروانا تو ہم نے بتایا نا, لعن اللہ المحللہ, نبی نے فرمایا وہ شخص جو اس عورت کو پہلے شوہر کے لیے حلال کرے اس پر بھی لعنت,
اور جس کے لیے حلال کیا ہے اس پہ بھی پتہ ہے حلال تو ہو گیا ہی نا, نہیں آئی بات میرا خیال ہے, لیکن غلط طریقے سے کیا ہے تو اس عمل پر لعنت ہوگی مگر حلال ہو جائے گی. ابھی اس عورت کے لیے دوسرے شوہر سے طلاق لینے کے بعد عدت کے بعد پہلے شوہر سے نکاح حلال ہو جائے گا, یہ تو حدیث سے پتہ چل رہا ہے, سمجھ میں آ رہی ہے بات. لیکن یہ عمل ایگریمنٹ کر کے کیا تو کیا ہو جائے گا, حرام, ناجائز, گناہ ملے گا اس پہ. اور اگر بغیر ایگریمنٹ کے کیا ہے تو کوئی گناہ نہیں ہے. لوگ ہر قسم کے حلالے کو لعنت کا عمل کہتے ہیں, یہ تو قرآن کے خلاف ہے. قرآن میں اللہ کا ارشاد ہے فَإِن طَلَّقَهَا, مرد اگر زوجہ کو تیسری طلاق دے دے, فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, تو یہ عورت اس تیسری طلاق کے بعد پہلے شوہر کے لیے حلال نہیں ہے جب تک کہ یہ کسی دوسرے مرد سے نکاح نہ کر لے. اور حدیث میں آتا ہے صرف نکاح نہیں بلکہ ہم بستری بھی ہو. آگے قرآن کہہ رہے فَإِن طَلَّقَهَا, اس کے بعد اگر چاہے وہ فوراً بعد ہو, 1 سال کے بعد ہو, 20 سال کے بعد ہو, قرآن نے ایسی کوئی شرط نہیں لگائی ہے. میں دوبارہ آیت پڑھ لوں, فَإِن طَلَّقَهَا, اگر شوہر نے تیسری طلاق دے دی, فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ, تو یہ عورت اس تیسری طلاق کے بعد شوہر کے لیے حلال نہیں ہے, حتیٰ, یہاں تک کہ, یعنی کب حلال ہوگی اللہ وہ وجہ بیان کر رہے ہیں, تنکیحا زوجن غیرہ, پہلے شوہر کے علاوہ کسی اور سے نکاح کر لے. فَإِن, پس اگر اس نکاح کے بعد, اور حدیث میں آتا ہے صرف نکاح نہیں بلکہ ہم بستری بھی, اس ہم بستری اور نکاح کے بعد فَإِن طَلَّقَهَا, یہ دوسرا طلاق دے دے, اگلی رات کو دے دے, 1 گھنٹے بعد دے دے, آدھے گھنٹے بعد دے دے, 15 منٹ بعد طلاق دے دے, 10 منٹ بعد طلاق دے دے, 10 سال کے بعد طلاق دے دے, ایسی کوئی تفصیل قرآن نے بیان نہیں کی ہے. چاہے 10 منٹ کے بعد طلاق دے دے, ہم بستری کی, ہم بستری کرتے ہی طلاق دے دے, اللہ فرماتے ہیں فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا, تو پرانے والے میاں اور اس پرانی بیوی جو ہے نا اس کی, ان دونوں کے لیے کوئی گناہ نہیں ہے اس میں أَن يَتَرَاجَعَا, کہ یہ دوبارہ شادی کر لیں آپس. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو بھائی آپ غیرت اور کے جوش میں آ کے شریعت کو تبدیل کرنے کی کوشش نہ کریں. بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں, وہ 3 طلاقوں کا جہاں مسئلہ ہے کہ وہ حلالہ تو لعنت ہے, حلالہ تو یہ ہے, تو حلالہ کروا دیا, حلالہ کر. او بھائی جان, اگر یہ حلالہ لعنتی عمل ہوتا تو قرآن کیوں اس کو بیان کرتا؟ حدیث میں لعنت ہے, قرآن میں اس کی اجازت ہے, تو پتہ چلا حدیث والا حلالہ کچھ اور ہے, قرآن والا حلالہ کچھ اور ہے. پری پلان حلالہ ہے, وہ لعنت ہے. پلان یعنی پری پلان سے مراد ایگریمنٹ نہیں ہے. تو پھر اگر دوسرا شوہر ہم بستری کرنے کے فوراً بعد طلاق دے دے تو بھی عورت پہلے شوہر سے نکاح کر سکتی ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اچھا, یہ بھی جائز ہے کہ عورت نے پہلے سے ایگریمنٹ نہیں کیا, دوسرے شوہر ہیں جب بیوی سے ہم بستری کی, تو عورت کے لیے یہ بھی حلال ہے کہ فوراً طلاق مانگ بھی لے. اس کے ناجائز ہونے کی بھی قرآن و سنت میں کوئی دلیل نہیں ہے. طلاق عورت اگر بغیر کسی ریزن کے مانگے نا اپنے شوہر سے تو گناہ ہے. ایسی عورتوں کو منافقات میں شامل کیا گیا ہے جو جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی. لیکن اگر کسی ریزن کی وجہ سے مانگ رہی ہے تو اسلام میں یہ غلط, بولو نا بھائی, نہیں ہے. تو یہ بھی ایک ریزن ہے کہ میں اپنے پہلے شوہر کے پاس جانا چاہتی ہوں کیونکہ میرے اس سے بچے ہیں, تو یہ ریزن ہے ایک. بھائی میری یادیں اسی سے وابستہ ہیں. سوال پیدا جب اس سے تھی تو مجھے نکاح کیوں کیا؟ بھائی اس لیے کیا کہ اس سے اجازت نہیں ہے نکاح کرنے کی, آپ سے اجازت تھی تو آپ سے کر لیا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اور یہ سوچا تھا کہ اچھے لگے تو رہوں گی, نہیں لگے تو نہیں. مجھے نہیں اچھے لگ رہے, مجھے آپ کے منہ سے گٹکے کی بدبو آ رہی ہے. کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے. اب اگر آپ یہاں تجاوز کرتے ہیں نا کہ نہیں یہ طلاق لے کے شادی نہیں کر سکتی, یہ اب قرآن پر کیا ہے, آپ اپنی عقل لڑا کے قرآن کے حکام کو کیا کر رہے ہو, چینج کر رہے ہو. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو اسی وقت طلاق لے کے, ہاں دوسرے پر جبر نہیں ہے, وہ کہیں میں نہیں چھوڑوں گا. آپ نے طلاق مانگی, وہ کہیں میں نہیں طلاق دیتا, تو عورت کو زبردستی کرنا جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے جب نہیں دیتے تو آپ ہی میرے مقدر میں میاں ہے, شادی تو ہم نے کوئی ایگریمنٹ تو کیا نہیں تھا, مجبوراً گزارا کریں گے. مننے کے ابا آپ ہی بنو گے تو گزارا کریں اس کے ساتھ. اور اگر وہ چھوڑ دیتا ہے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہے. اس لیے گناہ نہیں ہے, وہ یہ کہتا ہے یار یہ اگرچہ میری بیوی ہے میں نہ چھوڑوں تو, لیکن جب یہ نہیں رہنا چاہتی, اس کے دل میں میرے لیے وہ جذبات نہیں بن سکتے جو پہلے کے لیے ہیں, تو چھوڑ دینا بہتر ہے یا نہیں ہے؟ بھائی میں تو لوگوں کو ویسے ہی مشورہ دیتا ہوں جن کی بیویاں طلاق مانگ رہی ہیں, کوئی ریزن نہیں. میں کہتا ہوں یار طلاق اچھی چیز نہیں ہے, لیکن یہ بھی اچھی چیز نہیں ہے, نہیں رہنا چاہتی زبردستی گھسیٹ کے رکھو اس کو اپنے پاس, یہ کوئی اچھا کام ہے؟ ابے کیا ہو گیا؟ او بھائی محبت کا رشتہ ہے, محبت سے رہو, ٹھیک ہے نہیں رہ سکتے تمیز سے الگ ہو جاؤ نا. تو طلاق نہیں دینی چاہیے, لیکن اگر بیوی نہیں رہنا چاہتی تو بیوی کے لیے تو غلط ہے بلا وجہ مانگے, لیکن آپ کے لیے بہتر یہی ہے کہ جب نہیں رہنا چاہ رہی تو یار ایسی عورت سے کرو شادی جو غیرت مند ہو, آپ سے ٹوٹ کے محبت کرے. نبی نے کیا فرمایا, تزوج الودود الولود, ایسی عورت سے نکاح کرو جو محبت کرتی ہو. تو یہ جب طلاق مانگ رہی ہے اس کا مطلب آپ سے یہ محبت نہیں کرتی. تو اگر آپ افورڈ کر سکتے ہو طلاق دینے کے بعد کہ بھائی مجھے دوسری مل جائے گی تو چھوڑ دو اس کو.
اور اگر نہیں آپ کہو یار میں تو اس سے بھی جاؤں گا ٹھیک ہے نا, مجھے ویسے کوئی لفٹ نہیں کرائے گا معاشرے میں, پھر بے شک نہ چھوڑو, آپ بولو بھائی ٹھیک ہے تمہیں میں سمجھ میں نہیں آ رہا لیکن مجھے تم ہی سمجھ میں آ رہی ہو, تمہارے علاوہ مجھے کوئی سمجھ میں. تو اختیار تو اللہ نے مرد کو دیا ہے نا, سمجھ رہے ہیں بھائی, میں نہیں رہ سکتا, مجھے تم سے اتنی محبت ہے, تمہیں اگرچہ نہیں ہے لیکن اب تو تم نے اپنی مرضی سے قبول ہے نا ہمیں, تو اب ہم تو تمہیں پہلے سے بھی زیادہ محبت ہو گئی, ہم نہیں چھوڑیں گے, جاؤ. تو بعض دفعہ مرد ایسا ہوتا ہے کہ ایک صحابی نبی کے پاس ہے, انہوں نے اپنی زوجہ کے بارے میں بتایا کہ کچھ ایسی حرکتیں بتائیں ان کی جو نازیبہ ہوتی ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان کو طلاق دے دو. تو آپ نے حدیث کا مفہوم بیان کر رہا ہوں, آپ ان صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ میں بہت زیادہ محبت کرتا ہوں, آپ نے فرمایا ٹھیک ہے پھر مت دو. مطلب یہ کہ وہ عورت ایسی ہے کہ وہ رکھنے کے قابل نہیں ہے, لیکن اب تمہیں عشق کی حد تک محبت ہو گئی ہے تو ایسا نہ ہو کہ برائی میں نہ پڑ جاؤ کسی نا, ایسی عورت کو چھوڑو گے تو اب تمہیں اس ڈیزائن کی دوسری ملے گی نہیں, وہ زیادہ خوبصورت تھی یا کیا مسئلہ تھا اس میں, تو پھر تمہیں وہی. ایک صاحب کی بیوی بد اخلاق تھی مگر خوبصورت بہت تھی, تو انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. اب ان کو اچھے اخلاق والی مل گئی مگر اس کی شکل بیچاری کی بقول ان کے, آپ کوئی بھی نہیں جانتا نہیں ہے میں کس کی بات کر رہا ہوں, اس لیے کوئی غیبت نہیں ہے, کسی کا راز فاش نہیں کر رہا. تو وہ میرے پاس آئے, کہنے لگے یار وہ پرانی بہت یاد آ رہی ہے. میں نے کہہ رہا یار وہ ٹھیک ہے بد اخلاق تھی لیکن شکل اچھی تھی, کہہ رہے یہ اخلاق کی بہت لیکن کہہ رہے شکل بالکل بھی اچھی نہیں ہے. تو میں نے کہا اب اس کو بھی گزارا کر لو, اب ان کے ماشاءاللہ گزارا ہو رہا ہے, بچے بھی ہو گئے ان کے. میں نے کہا ورنہ جب اگلی ملے گی نا تو نہ اخلاق کی اچھی ہوگی اور نہ شکل کی ہوگی, پھر بولو گے دوسری اخلاق کی تو اچھی تھی نا. تو شکر کرو جو بھی اللہ نے جس کو جو پیس دے دیا اللہ کا شکر ادا کرے, جو ملا صبر کرو شکر کرو. دنیا میں سارے مزے دنیا میں نہیں ہوتے, پازیٹیو چیزوں کو دیکھو نیگیٹو کو اگنور کرو. تو اب اللہ نے قرآن میں کیا کہا کہ اب اگر شادی کے بعد دوسرا میاں طلاق دے دے, فوراً دے دے, اگلے دن دے دے, 10 سال کے بعد دے دے, وہ اس کا ہیڈیک ہے, وہ ان کا آپس کا مسئلہ ہے. بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر دوسرا شوہر اس نیت سے طلاق دے دے کہ یہ پہلے شوہر کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہے, اس سے بچے ہیں, اس کے جذبات و فیلنگ اسی کے ساتھ ہیں, میرے ساتھ یہ نباہ نہیں کرنا چاہتی, تو اس طلاق پہ اس کو ثواب ملے گا. مقصد تو راحت, طلاق اس لیے بری چیز ہے کہ اس سے نقصان ہوتا ہے نا, یہاں طلاق کا نقصان کے بجائے کیا ہو رہا ہے, فائدہ ہو رہا ہے. اور دوسری بات جو حلالے کا مقصد تھا وہ بھی حاصل ہو گیا. مقصد یہ تھا کہ جب مرد نے 3 طلاقیں دی تھی تو طلاق میں یا تو عورت قصوروار ہوگی یا کون قصوروار ہوگا, آدمی. یہی مسئلہ ہے نا. اگر عورت قصوروار تھی تو اس کی زندگی میں نیا مرد آیا تو اس کو کمپیئر کرنے کا چانس دیا شریعت نے کہ دیکھو یہ بھی ہے وہ بھی ہے, دونوں میں زیادہ اچھا کون ہے. اب سوچ سمجھ کے جانا, جو جھگڑے ہو رہے تھے اگر اس کا پرانا میاں غلط تھا تو کبھی بھی پرانے کے پاس نہیں جائے گی. وہ سمجھ میں آ رہی ہے بات, وہ کہے گی اللہ نے میری جان چھڑا دی, میری زندگی میں ایک نیا مرد آ گیا, ایک اچھا آدمی مل گیا, میں اب آپ ہی کے ساتھ زندگی گزاروں گی, مجھے وہاں جانے کا کیا شوق ہے. دوبارہ اس کے پاس جانا چاہتی ہے, اس کا مطلب فالٹ کس میں تھا, عین ممکن ہے آپ میں فالٹ ہو. اب آپ کو اندازہ ہو گیا کہ جو ہے نا مرد کیسے ہوتے ہیں. اور مرد کی اگر غلطی تھی تو جب وہ دھکے کھائے گا نا اس بیوی کو یاد کر کر کے روئے گا تو اسے اندازہ ہوگا یار اس میں فالٹ ہے, مگر اب جو میں رشتے تلاش کر رہا ہوں اس سے بھی زیادہ فالٹ والے مل رہے ہیں. اور یار کم از کم بچوں کو تو پال رہی تھی نا, اب تو بچے بھی گئے, چلو کھانا نہیں بناتی تھی, خدمت نہیں کرتی تھی, تمیز سے بات تو کرتی تھی. وہ یادیں جب علیحدگی ہوتی ہے نا, یادیں تو پھر آتی ہیں, کہے گا یار یہ تو کسی اور کے نگاہ میں چلی گئی, یار یہ تو بالکل اختیارات ختم ہو گئے. وہ 100 دفعہ سوچے گا. اگر وہ اپنے فیصلے پر نادم نہیں ہے, وہ کہہ رہے میں نے صحیح کیا, تو وہ دوبارہ کبھی بھی شادی, بولو بھائی بولتے کیوں نہیں کرے گا. وہ کہے گا اچھا ہے کسی اور سے نکاح ہو گیا, فون کر کے اپنی پرانی بیگم کو بول دے گا اب اسی کے ساتھ رہنا, اس خوش فہمی میں نہ رہنا کہ میں آپ سے شادی کروں گا, ادھر ہی زندگی ہنسی خوشی زندگی گزارو, میری جان چھوٹی, اچھا ہوا تمہیں بھی گھر مل گیا. سمجھ رہے ہیں. لیکن اگر وہ طلاق کے بعد دوبارہ نکاح کر رہا ہے